فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا সদকলবাহুল মঞ্চের উপর উপস্থিত বিশিষ্ট হাজর আওয়ালামা এখরাম এবং আমার দিনী ইসলামী ভাই বোন বুজুগ ও দোস্ত আমি যদিও উর্দু ভাষী কিন্তু চেষ্টা করে কিছু কিছু বাংলা বলতে পারি আমার বাংলা আপনাকে ঠিক লাগছে বেশি বলবো না দশ মিনিটের টাইম আমাকে দেওয়া হয়েছে কেননা প্রোগ্রাম লম্বা আছে আর অনেক বক্তৃতা আপনারা শুনলেন আপনাদের নিজের ভাষার এবং আল্লাহ ওনাদের বক্তৃতা আপনারা শুনেছেন কোরআনের সম্বন্ধে এই জলসাটা কোরআন থেকে তার নিষ্প আছে জড়িত আছে

ওনার দোয়া ইনি এত বড় মাদ্রাসা চলাচ্ছেন এত ভালো হাফিজ এত ভালো কারি হলেন আর এখানে এই গ্রামে এসে কোরআনের প্রচার করছেন কোরআনের রিসাদ করছেন কোরআনের শিক্ষা দিচ্ছেন এটা অনেক বড় কথা আমি হাফিজ মুফিদুল ইসলাম সাহেবকে অনেক অনেক ধন্যবাদ দিচ্ছি যে আল্লাহ ওনাকে কোরআনের খিদমাতের জন্য বেছে নিয়েছে আমাকে খুব যতন করেছেন ছোটবেলায় আমারও খিদমত করেছেন মাথায় তেল দিয়েছেন পাচ্ছেন আমার থেকে মাস করেছেন আমি এনাকে ক্রাত কিছু পড়িয়েছি ওখানে মাদ্রাসায় তারপরে ইনি গুজরাট চলে গেলে কিন্তু আমাদের সঙ্গে ইনার সম্পর্ক বরাবর ছিল আমি এই মাদ্রাসাতে দ্বিতীয়বার এসেছি এর আগেও আমি এসেছি এখানে কিন্তু খুব তাড়াহুড়িতে এসেছিলাম এক জায়গায় শালুক পাড়া ছিল ওখান থেকে গাড়ি মুফিদুল ইসলাম শুনলো যে আমি ওখানে এসেছি গাড়ি করে আমাকে এখানে নিয়ে রাত এখানেই থাকলাম খাওয়া দাওয়া করে শুয়ে গেলাম সকাল বেলায় আমাকে এখান থেকে রুকসাত করলেন যাই হোক জল সাথে আমি প্রথমবার এসেছি আর এখানে যে ক্যাফিয়ত আমি শুনেছি শুনে আমার বুকটা একবারে বড় হয়ে গেছে আর খুশি থেকে একবারে বাঘ বাঘ হয়ে গেছে নটা হাফিজ ছেলে এখান থেকে আজকে তার পাগড়ি দেওয়া হবে যারা করাতে হাফ মোকাম্মল করেছে পূরণ করেছে তাদেরকে পাগড়ি দেবে এই জলসাতে দেওয়া হবে কলকাতা ফিরে চলে যেতে হবে সেই জন্য আমি বেশি কিছু বলতে পারবো না ফরমাইশ হয় তো ঠিক আছে উর্দু বলে اس قدر, اس قدر خوشی, خوشی مجھے محسوس ہوئی, ہوئی کہ ماشاءاللہ, ماشاءاللہ بنگال کے اس دیہات میں قرآن کریم کی اتنی بڑی خدمت ہو رہی, بلد رہی بلد ہے بلد اور جس مدرسے, مدرسے سے قاری مفید الاسلام صاحب نے حفظ مکمل کیا ہے وہ مدرسہ اس سے فارغ ہونے والے تقریباً, تقریباً دسیوں ہزار ہیں جنہوں نے ہمارے دادا جان سے اس کے بعد پھر ہمارے ابو سے اور اس کے بعد پھر میری زندگی بھی چالیس سال کی اسی مدرسے میں تقریباً پچاس سال اسی مدرسے یہ خدمت کرتے ہوئے گزر گئی ہے الحمدللہ قرآن پاک کی بہت بڑی خدمت وہ مدرسہ بھی کر رہا ہے جہاں سے یہ آپ مفید الاسلام صاحب نے بڑا کیا بڑا بافید رہا ہے وہ وہ ایک, ایک سمجھیے کہ پارس پتھر ہے پارس پتھر بولتے ہیں کہ اگر اس کو مٹی بھی چھو جائے تو سونا ہو جاتا تو ایسے مدارس ہیں ایسے استاد ہیں ایسے طلبا ہیں کہ جو اس قدر بافیض ہوتے ہیں کہ جو بھی ان سے جڑتا ہے وہ بن جاتا ہے تو یہ ہمارے قاری محید الاسلام صاحب قرآن کی جو عظیم خدمت انجام دے رہے یہ قرآن وہ کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا میں نے آپ کے سامنے میں سپارے کی یہ آیت کلاوت کی ہے سورہ بنی اسرائیل کی یہ آیت ہے دوسری رقو میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ قرآن وہ قرآن ہے پہلی رولی رو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ایسی کتاب ہے قرآن یہ قرآن وہ قرآن ہے کہ جو راستہ دکھاتی ہے ہدایت دیتی ہے اس پر جو سیدھا راستہ ہے جو بالکل صراط مستقیم ہے اس کی طرف رہنمائی کرتی ہے یہ کتاب اور دوسرا فائدہ یہ بتایا وَيُبَشِّرُ نیند ایمان والوں کو خوشخبری دیتی ہے جنت, جنت کی بشارت دین کی دلسل کامیابی دنیا کی کامیابی اور مومنین مو وہ مومنین وہ ہیں یعملون الصالحات جو نیک عمل ای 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 کرتے ہیں ان مومنین کے لیے اس کتاب میں بڑی خوشخبری ہے میرے بزرگوں اور دوستو میں ان حافظ قرآن بچوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں ان کے اساتذہ کو بھی مبارک بات دیتا ہوں کہ انہوں نے ان پر محنت کی اور ان کے ماں باپ کو بھی مبارک بات دیتا ہوں کہ انہوں نے ان کے لیے قربانیاں حافظ تو ہوا ہے لڑکا مگر تاج پہنایا جائے گا اس کے ابا کو ان کے والد کو تاج پہنایا جائے گا قیامت کے دن تو حافظ کے ابا کو تاج پہنایا جائے گا مطلب کیا ان کا کیا رشتہ ہے اس سے انہوں نے تو حمد نہیں کیا ہے انہوں نے حمد کروایا ہے محنت کی ہے لگن کے ساتھ اس کو مدرسے میں پڑھوایا ہے اس کی خبرگیری کی ہے اس کے کپڑے لگتے جوڑے اور تمام ضروریات کی کفالت کی ہے اس لیے اللہ رب العالمین ان کو بھی انعام و اکرام سے نوازے گا یہ مدرسے والے کیا دیتے ہیں بچاروں کو ایک سادہ کپڑا دے دیتے ہیں پگڑی بات بکڑی ایک بگڑی ہے وہ لپیٹ دیتے ہیں بزرگوں کے ہاتھوں سے مگر اصل دستار بندی تو ان کی میں ہوگی اصل دستار بندی وہاں ہوگی اصل سونے کا تاج وہاں پہنایا جائے گا اور عرش مجید کے نیچے سونے کی کرسیوں پر سایہ میں ان کو بٹھایا جائے گا اور ہر آف قرآن اپنے, اپنے ساتھ اپنے, اپنے خاندان, خاندان کے دس ایسے, ایسے لوگوں, لوگوں کی سفارش, سفارش کرے گا جس پر جہنم واجب ہو چکی ہوگی ہو. مگر اس حافظ قرآن کی, کی سفارش سے اللہ تبارک اس کے خاندان, خاندان, خاندان کے دس, دس افراد, افراد کو جنت عطا فرمائے آمان گا بعض علماء نے لکھا ہے کہ ستر افراد کو جنت بھی جائے ستر کی بھی روایت ہے ایک حافظ پلان کے حفظ کرنے کے بدولت بلد بلد اس کے خاندان کے ستر لوگوں کی مغفرت ہوگی اور ان کو جنت, جنت, جنت میں جگہ ملے گی یہ بڑی فضیلت ہے یہ مدرسے والے چندہ کر رہے ہیں اور کھا رہے کما رہے ہیں پگڑی باندھ رہے ہیں اس کا کیا فائدہ ہے بہت سے لوگ یہ سوچتے ہو ارے یہ تو ان لوگ کا دھندہ ہے یہ تو اسی پر پل رہے ہیں اور اسی پر جی رہے ہیں لیکن میرے بھائیوں بزرگوں بھائیو اور دوستوں کتنی دوستو بڑی نعمت اللہ نے ان کو دی ہے اور جو بچے, بچے حافظ حابد قرآن ہوئے ہیں قاری ہوئے ہیں ان کی کتنی بڑی فضیلت ہے لوگوں کو یہ معلوم نہیں لوگ نہیں جانتے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ان کی زندگی کا ایک واقعہ ہے چند لوگوں کے ساتھ ایک گاؤں سے کسی دوسرے گاؤں میں جا رہے تھے وہاں ایک آم کا باغیچہ تھا حضرت جب وہاں پہنچے تو بڑی خوشبو آنے لگی بہت خوشبو حالانکہ کوئی پھول نہیں تھا وہاں کوئی فلواری نہیں تھی وہاں جب خوشبو آئی تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہاں کسی کی قبر ہے کوئی بدرگ یہاں دفن ہے تو لوگوں نے کہا کہ ہاں ایک حافظ قرآن یہاں دفن ہے جنہوں جن نے سینکڑوں بچوں کو حافظ بنایا اور حفظ قرآن کی کی ان تعلیم دی حضرت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ خوشبو انہی کی قبر سے آ ہے یہ فضیلت ہے حافظ قرآن کی قاری قرآن ایک چھوڑا سا واقعہ بیان کر کے اب جب مجھ کو اردو پہ ڈال دیا ہے اردو ہی میں مروں بنگلہ شاید آپ لوگوں کو اچھا نہیں لگا بہرحال ٹھیک ہے جو بھی آپ کو پسند ہو ہم انشاءاللہ اسی میں بات کریں گے ایک چھوٹا سا واقعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہے ایک بچہ مکے میں غلام بن کے آیا اس کو پکڑا گیا کہیں سے کسی نے پکڑ کے لا کے مکہ میں بازار میں رکھا بیچنے کے لیے دبلا پت کا تھا کوئی اس کو خریدنے کے لیے تیار نہ وہ غلام خریدنے کے لیے کوئی تیار نہ ایک عورت تھی اس نے کہا کہ اللہ اس کو ہم خریدتے انہوں نے خرید لیا اور پھر اس عورت کی شادی حضور کے ایک صحابی سیدنا ابو حضائف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی اور ان دونوں نے اس غلام کو قرآن پڑھانا شروع کیا خود وہ لوگ بھی قرآن پڑھتے تھے اس بچے نے قرآن پڑھنا سیکھ لیا اور سیکھنے کے بعد اتنا عمدہ قرآن پڑھنے لگ گیا کہ ایک مرتبہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے پاس تشریف لانے میں ان کو دیر ہو گئے آنے میں دیر ہو گئی حضور نے پوچھا عائشہ کہاں دیر کی آج بہت دیر, آج دیر سے آئی ہو کہاں تھی تم کہا کہ یا رسول اللہ ایک بچہ راستے میں کہیں پر قرآن پڑھ رہا تھا اتنا اچھا پڑھ رہا تھا کہ میں اس کی کلاوت سننے کے لیے بیٹھ گئی اسی پہ ختم نہیں ہے یہ اللہ کے رسول نے جب یہ سنا کہ عائشہ بیٹھ گئی اور اس کا قرآن سننے لگی اما عائشہ کی تعریف سن کر آقا آم انامدار آم جناب آم محمد رسول اللہ, اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی اپنی چالر مبارک لے کر باہر نکل پڑے کہا چلو کہاں ہے وہ جس کا قرآن تم سن کے آ رہی ہو میں بھی جا کے اس کا سنوں گا اب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اما عائشہ آگے آگے حضور ان کے پیچھے پیچھے گئے دو لڑکا اس وقت تلاوت کر رہا تھا جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی آواز سنی اس کی تلاوت سنی اس کا انداز سنا اس کا حسن سوت سنا آپ نے دست مبارک اللہ کے دربار میں اٹھا دیا اور کہا کہ اللہ تیرا بہت بہت شکریہ کہ تُو نے میری امت میں ایسا قرآن پڑھنے والا پیدا کیا یہ لڑکا کون تھا آگے چل کر یہ لڑکا کون بنا حضرت سالم ابو رضی اللہ تعالیٰ علماء اس کو جانتے ہیں حضرت سالم رضی اللہ سے بہت ساری روایتیں یہ وہی لڑکا تھا جس کا نام سالم اور جو غلام تھے ابو حضائفہ رضی اللہ تعالیٰ ہجرت کر کے جب مدینہ حضرت عمر شریف لے گئے ابو حضائفہ بھی گئے وہ لڑکا بھی مدینہ گیا اب ضرورت ہوئی کہ وہاں کوئی امامت کرے کوئی قرآن کا اچھا پڑھنے والا ہو اسی کو کھڑا کیا گیا سالم سے لوگوں نے کہا کہ تم سے اچھا قرآن کوئی نہیں پڑھتا ہے تم احمد کرو اور اس کی امامت کے پیچھے مقتدی تھے سیدنا عمر فاروق وہ مقتدی بنے حضائفہ مقتدی بنے اور وہ لڑکا قرآن کرتا تھا اور اس نے اپنی آواز سے اپنی قرآن سے لوگوں کو مسرور کر کے رکھا تھا <overstire> میرے بزرگوں اور دوستوں یہ قرآن کی تلاوت جو, جو آپ مغرب بات, بات سے سن رہے ہیں یہ کیا ہے کیا ہے یہ اس میں کتنا درد ہے کتنا ہے اس سے زندگیاں بدل گئی عمر جب سنا اپنے بہنوئی کو قرآن پڑھتے ہوئے گئے تھے رسول کو قتل کرنے آپ لوگوں کو یہ قصہ معلوم ہے میں پورا نہیں دورانا چاہتا صرف اتنا ہی کہتا ہوں کہ شاعر نے کہا وہ قرآن مار مار کی, کی جو شلاو تلاوت تھی اس نے نمی نمی دانی کے سوزے قرآتے تو فارسی کا شعر ہے علماء سمجھیں گے ہمارے نمی دانی کے سوزے کر تو گر کر تک تجھ کو معلوم نہیں ہے تلاوت کرنے والے

بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں خاص طور سے قاری مفید اسلام صاحب کا کہ انہوں نے اتنے اچھے پروگرام میں مجھے شریک ہونے کے لیے دعوت دی اور بلایا میں بہت شکر گزار ہوں آپ تمام حضرات کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ کے گاؤں سے آپ کے اس قصبے سے قرآن کی اتنی بڑی خدمت ہو رہی ہے اور ماشاءاللہ شاء اللہ حضرات کا تعاون بھی اس کے ساتھ ہے میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ اس ادارے کے ساتھ تعاون کرتے سیں رہیں گے اللہ پاک اس ادارے, ادارے کو دن دونی رات چوبنی اور رجل ترقی عطا فرمائے ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم واخد دعوانا ان الحمدللہ رب العالم অসংখ্য ধন্যবাদ হজরত কারি ফজলুর রহমান সাহেবকে আমরা এতক্ষণ কারি সাহেবের কাছ থেকে খুব মূল্যবান কথা শুনলাম এবার